बहुत शुक्रिया हज़रत, आपने एक मरतबा फिर हमारे नाज़रीन के लिए अपना कीमती वक्त अता किया है। अल्लाह करीम आपके इल्म व अमल में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। आमीन। अच्छा हज़रत, सोशल मीडिया पे इस वक्त एक प्राइवेट कंपनी है फैसल मोअर की, उसके ख़िलाफ़ बाइकाट की एक मुहिम चल रही है। उस हवाले से आज हम आपसे अपनी नाज़रीन के लिए आपकी राय चाहेंगे कि इसकी हकीकत क्या है। क्योंकि हमारे यहाँ एक मुसलमानों के अंदर एक रिवाज समझी हो चुका है, रिवाज आम हो चुका है कि वो बग़ैर किसी तस्दीक के बात को आगे शेयर कर देते हैं। किसी भी बात को तस्दीक ना करना, ये हम पाकिस्तानियों का एक रिवाज बन चुका है। मुरवजा तौर पे जितनी भी हम सोशल मीडिया पे एक्टिविटीज़ देखते हैं, चीज़ें देखते हैं, तो अक्सर तकरीबन 95% वो चीज़ें शेयर होती हैं जिनका कोई सिरे से कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता। जिस चीज़ के लिए उसको शेयर किया जाता है, उसके अंदर कोई हकीकत नहीं होती। तो ये सोशल मीडिया पे भी हमने पोस्ट देखी है बाइकाट की फैसल मोअर के हवाले से। तो उसके बारे में आप अपनी राय का इज़हार करें, हमारे नाज़रीन जानना चाहते हैं कि इसकी हकीकत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जी, आपने एक मरतबा फिर मुझे यहाँ पर बोलने का मौका अता किया है। अल्लाह ताला आपके इल्म व अमल में बरकतें अता फरमाए। आमीन, आमीन। जी, सोशल मीडिया के हवाले से जो आप बात कर रहे थे, फैसल मोअर के बाइकाट के सिलसिले में जी, जो आजकल मुहिम जारी है, जी, उसमें कितना सदाकत है। सबसे पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया एक बेलगाम घोड़े की तरह है कि इसका कोई जैसे कहते हैं ना, वली वारिस नहीं है, तो जो इसको जिस तरह इस्तेमाल इस्तेमाल करना करें। चाहे कर सकता है। जी, नमाज के हवाले से एक बात सामने आई कि इनसे कहा गया कि नमाज का टाइम है, तो बस को रोका जाए, हमने नमाज अदा करनी है। तो उन्होंने कहा नहीं, हम आगे जाके रोकेंगे। सही। तो इस हवाले से सबसे पहली बात तो यह है कि दीन आसान है। जी, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जो हम तक दीन पहुँचाया वो बड़ा आसान करके पहुँचाया है। कोई अमल करना चाहे तो उस पे कोई मुश्किल नहीं है। जी। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने इसके हवाले से खुद फरमाया है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। किसी किसी के भी ऊपर नफ्स को उसकी हाँ, वुसअत के उसके से वुसअत ज़्यादा से तकलीफ़ ज़्यादा नहीं हमें देते। तकलीफ़ नहीं दी। जी, तो जो मुसाफिर सफ़र में जाता है तो उसके लिए कसर भी है, जी, ठीक है। और उसके लिए शरीयत ने यह भी कहा हुआ है कि अगर आपको आसानी है किसी जगह पे नमाज़ पढ़ने की तो आप नमाज़ पढ़ें, और अगर आपको वहाँ पे आसानी नहीं है तो आप थोड़ा सा आगे जाके जहाँ पे स्टॉप हो जाए वहाँ पे भी आप जी। नमाज अदा कर सकते हैं। आजकल वैसे भी आराम की जगह बनी होती है। जी, ये तो वैसे मुझे अब दो बातें यहाँ पर लग रही हैं। एक तो या तो जिन्होंने ये बात की, या तो वो बड़ी मोहब्बत वाले नमाज के साथ, जी, ठीक है ना। तो दूसरा जो ज़्यादा मुझे पहलू यहाँ पे लग रहा है वो ये है कि इनकी किसी ना किसी कंपनी के साथ मुखालफत हो गई होगी, जी। तो फिर उन्होंने कहा होगा कि इसे एक इस्लामी रंग दे देते हैं। हुँ, जैसा कि आपने सवाल में ना जी, ये आपने कहा है कि हम लोग बगैर तस्दीक के बस पोस्ट को शेयर करते जी। रहे आगे, और उसकी हकीकत को पहचानने की कोशिश भी कोशिश ही नहीं नहीं करते की। हैं। तो मुझे तो ये लगता है कि इनकी जो है ना किसी कंपनी से बनती नहीं होगी, तो उन्होंने कहा हुँ, होगा अच्छा चलो ठीक है, तू ही मैदान सजा दे, फिर एक सही, हम क्या करते हैं तुम्हारे लिए। सही। तो बात यह है कि हमारा जो ये मुल्क है ना पाकिस्तान, हुँ, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इस्लाम के नाम पे ये आज़ाद हुआ। बिल्कुल। और इस्लाम के नाम पे आज़ादी के बाद आज तक हमारे इस मुल्क में ऐसा कोई काम, हमें ऐसा कोई कारनामा नज़र नहीं आया जिससे ये पता चले कि हाँ ये इस्लामी मुल्क है, पाकिस्तान है। हुँ, जैसा कि हम अपने घरों की बात कर लें, सही। हम सिर्फ अपने तिजारती मराकज़ की बात कर लें, तो ये बड़ी हमारे लिए अलमे की बात है कि अगर आप घर में शरई पर्दा नाफिज कर दें तो आपके घर वालों से लड़ाई हो जाएगी। बिल्कुल हो जाएगी। और अगर आप सूद के निज़ाम को ख़त्म करने के लिए अगर अलम उठा के तो चलें तो माशरा मुखालिफ हो जाएगा। मुआशरा, जो इस्लामी मुआशरा है वो आपका मुखालिफ हो सही, जाएगा। बिल्कुल। समझ आई ना। तो बात यही है कि यहाँ पर सबसे पहली बात तो ये है कि अब वो लोग हैं नहीं जो मुकाबले के लिए खड़े हों, हुँ, और अगर कोई खड़ा होता भी है तो फिर तो उसका साथ देने साथ देने वाले वाला कोई नहीं कोई है। नहीं होते। अब फेसबुक पर या सोशल मीडिया पर जो लोग शेयर करते हैं उनमें से अक्सरियत वही होती है कि जो घर में आराम के साथ बैठे हों, हुँ, ठीक है, तो अजान का टाइम और नमाज का वक्त नमाज़ हो ही नहीं पढ़ते। तो वो नमाज अदा नहीं करते। लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ इसलिए कि हम थोड़ी सी हमदर्दी हासिल कर लेंगे, सही। या फिर ये सवाब में तवज्जो जो है ना हासिल हमारा कर हिस्सा, लेंगे।
ہمارا شاید یہاں پہ ثواب میں حصہ مل جائے گا، تو وہ ثواب نہیں ہوتا۔ ہاں باقی یہ اور بات ہے کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں نا، یہاں پر ہمارے ملک کے ایک اہم ادارے کے اہم پوزیشن پہ بیٹھا ہوا آدمی بھی وہ جو ہے نا حافظ اور علامہ کے معاملات میں بحث کرنے والا ہو، تو صحیح، پھر آپ خود اندازہ کر لیں کہ ہمارے ملک میں اسلام کے طور پر کیا کیا بیچا جا رہا ہے۔ تصویر نظر آ ہاں رہی ہے۔ کیا تصویر ہے، وہ تو اب آپ کے سامنے ہے۔ ہوں، بس یہی بات ہے کہ اگر وہ آدمی سچے ہیں ہوں، تو پھر نہ صرف فیصل موورز والوں کو بلکہ اس کے علاوہ جو باقی اور بھی پرائیویٹ بسوں کے جو مالکان ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جس طرح ہم کھانے کے لیے کسی جگہ پہ سٹاپ کرتے ہیں تو 5-10 منٹ ہمارا سٹاپ نماز کے لیے بھی ہو جائے، تو اس میں صحیح۔ ان کو کچھ جو نا سوچنا چاہیے اس کے بارے میں۔ اچھا حضرت، آپ ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو اس وقت سوشل میڈیا پہ اس مہم کا حصہ بنے ہیں اور دھڑا دھڑ شیئر کر رہے ہیں؟ آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے کہ وہ گھر بیٹھے پوسٹ تو شیئر کر رہے ہیں کہ فلاں شخص کو نماز نہیں پڑھنے دی گئی، تو اس نے کال کر دی ہیلپ لائن کے اوپر کہ مجھے نماز نہیں پڑھنے دی گئی، تو وہ شخص اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے، یا پھر آپ نے جو کچھ ارشاد فرما دی ہے بالکل صحیح فرمایا۔ تو گزارش یہ ہے کہ آپ ان کو میسج کیا دینا چاہیں گے جو لوگ پوسٹ تو شیئر کر رہے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے، اذان بھی سنتے ہیں اور گھر بیٹھے رہتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، ان کو کیا میسج دینا چاہیں جی ان کے لیے تو بس یہی میسج ہے کہ آپ پہلے اپنی گریبان میں جھانکیں گے؟ اپنے اعمال کو، کیونکہ ہر آدمی اپنے اعمال کا جواب دہ ہوگا قیامت والے دن۔ تو سیدھا راستہ بھی یہی ہے کہ ہر آدمی جو ہے نا اپنی پہلے اصلاح کرے پھر دوسروں کی اصلاح کرے۔ وہ یہ نہیں ہے انفسکم کہ واہلیکم آپ لٹھ لے کے دوسرے کے پیچھے دوڑ پڑیں صحیح، اور آپ کے اندر وہ خود خرابیاں موجود ہوں، بالکل صحیح، تو یہ بہت بری بات ہوتی ہے۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ بندے کو اپنی اصلاح اپنے کرنی آپ کی چاہیے، اصلاح کرنی چاہیے۔ اپنی اصلاح کریں۔ پھر ہاں ٹھیک ہے، جنہوں نے یہ بات کی ہے اگر وہ سچے ہیں اپنی بات میں، اور لگتا بھی ہے ہو سکتا ہے وہ سچی ہوں اپنی بات میں، تو یہ نہ صرف پرائیویٹ بس والوں کو بلکہ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر جتنا بھی ادارے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ دن میں 5 ٹائم جو نماز کا وقت ہوتا ہے، چاہے ہمارے وہ پولیس کے ادارے ہوں، چاہے وہ جی، سرکاری ادارے ہوں یا پرائیویٹ ادارے ہوں، حتیٰ کہ جو تاجران ہیں، برادری ہے، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب نماز کا وقت ہو تو ہم اپنے سارے معاملات کو ٹھپ کر دیں، اور پھر ہم خود بھی اور جو ہمارے پاس آئے ہوئے ہمارے اپنے کام کے سلسلے میں جو ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں ہم ان کو بھی لے کر مسجد میں جائیں، تاکہ ہماری مساجد بھی آباد ہوں اور اللہ کا رسول بھی راضی ہو جائے۔ اچھا حضرت، بس آخری بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ کا مزید وقت نہیں لینا چاہتا۔ میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا کینیا کی، یہ کل کی بات ہے، تو ایک بس سٹاپ تھا، وہاں پہ کچھ لوگ اترے جو پاکستان سے گئے ہوئے تھے گھومنے کے لیے، انہوں نے جا کے دکھایا کہ ابھی ہم کینیا پہنچے ہیں براستہ ایتھوپیا۔ جب وہاں پہنچے تو انہوں نے اسٹیشن کے اوپر دکھایا کہ تقریباً میں نے جو دیکھا ویڈیو کے اندر، کہ اگر وہ مجھے ویڈیو مل گئی یا وہ تصویریں مل گئی تو ضرور میں اپنے ناظرین کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا، اگر نہ ملی تو پھر اللہ مالک ہے۔ واش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک غیر مسلم ملک جس کی تقریباً 99% آبادی عیسائی ہے، کرسچن ہے، تو وہاں پہ حالت یہ تھی، میں نے ویڈیو کے اندر دیکھا کہ وہ سارے تقریباً کوئی 200-250 آدمی تھے اسٹیشن کے اوپر نماز پڑھ رہے تھے، اور باقاعدہ جماعت کے ساتھ نماز تھی، مسجد بنی ہوئی تھی بارڈر کے اوپر، ایتھوپیا اور کینیا کے بارڈر کے اوپر۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ ایک وہ ملک جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور دنیا کا واحد ملک ہے جس کی بنیاد لا الہ الا جی اللہ اسلام کے نام پہ بنا ہے۔ اسلام کے نام کے اوپر جو ہے اس کی بنیاد رکھی گئی، اور لاکھوں ماؤں بہنوں بیٹیوں نے قربانیاں دی گئی، اور یہ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہے، بلکہ تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہے، اور اس لیے قربانیاں دی گئی نا کہ اسلام کا نفاذ ہونا چاہیے۔ لیکن ایک وہ ملک جہاں پہ عیسائیت کا پرچار ہو رہا ہے اور وہاں پہ نماز، اور وہ بھی بس اسٹیشن کے اوپر، اور جہاں پہ اسلام کا پرچار ہو رہا ہے وہاں پہ یہ حالت ہے کہ نماز کے لیے نہیں روکا جا رہا۔ اس کے بارے میں آخری بات آپ ارشاد فرما دیں۔ جی آپ کی بات بالکل درست ہے، لیکن اصل میں پتہ ہے مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ جی، مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ نا کوئی بھی ایسا کام ہو کہ آدمی کو بغیر محنت کے حاصل ہو جائے تو اس کی قدر نہیں ہوتی، قدر نہیں ہوتی، بالکل اور جہاں پہ محنت ہوتی ہے پھر قدر بھی ہوتی قدر ہے۔ بھی ہوتی ہے، بالکل یہ بالکل صحیح فرما ہمارا پاکستان بنا، آپ ان لوگوں سے پوچھ لیں جی جن نے قربانیاں دی دی ہیں، تو پھر آج تک ان کی اولادیں ہاں نا بالکل نماز نہیں چھوڑتی۔ آپ بالکل مہاجرین کو دیکھ لیں، بالکل ان ایسا کی اولادیں بالکل ہم نماز دیکھ نہیں رہے ہیں، چھوڑتی، اور ہمیں تو اور جن وراثت کو میں ملا ہے نا۔ ہاں ملا نا تو پھر وہ
اب قدر کینیا ہو یا اس قسم کے علاقے ہوں نا، وہاں پہ جب محنت، دین جاتا ہے تو وہ بڑی محنت کے ساتھ جاتا ہے، بالکل ان کو بڑی مشقت ہوتی ہے، صحیح بات ہے. تو پھر ٹھیک ہے وہاں پہ پھر وہ لوگ جو ہے نا اپنے نماز کا خیال کرتے ہیں. بہت شکریہ حضرت، آپ نے اپنا قیمتی وقت عطا فرمایا. اللہ کریم آپ کو مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین. آپ نے ایک مسئلہ حل کر دیا اور ہمارے ناظرین کو یہ بتا دیا کہ فیصل مول بس کی جو بائیکاٹ کی مہم چل رہی ہے اس کی کیا حقیقت ہے، بالکل. اور اسلامی جمہوریہ پاکستان اور باقی ممالک کے اندر کیا ڈیفرنس ہے وہ بھی آپ نے بتا دیا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو تک. اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین.